آئندہ مالی سال موبائل فون، کمپیوٹر، ٹی وی، فریج، اے سی اور دیگر آلات مزید مہنگے ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق آئندہ بجٹ میں درآمد لگژری اشیاء کی کسٹمز ڈیوٹی بڑھانے کا بھی امکان ہے، جبکہ درآمدی میک اپ، گھڑیاں، بیگ، جوتے، چاکلیٹ اور پرفیوم بھی مزید مہنگے ہوں گے۔ اسی پر مزید ڈیٹیلز جان لیتے ہیں، عامر سیال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عامر، کہیے گا ان میں مزید اضافہ آ رہا ہے ان کی کمی میں، قیمتوں میں کیا تفصیلات ہیں؟ دیکھیں، جو ایک پاکستان نے جو کافی بڑا جو ہے ٹیکس ریونیو ٹارگٹ جو ہے اگلے مالی سال میں حاصل کرنا ہے، اور اس کے لیے ابتدائی طور پہ یہ ورکنگ کی گئی ہے، جو لگژری آئٹمز ہیں ان کی جو ڈیوٹی ہے یہ مزید بڑھائی جائے گی۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے پاس جو ہے ڈالرز کم ہیں، اور ان جو یہ لگژری آئٹمز ہیں ان کی امپورٹ پہ کافی زیادہ پیسہ لگتا ہے۔ تو یہ جو تجویز یہ دی جا رہی ہے کہ جتنی لگژری آئٹمز ہیں اور ایسی جو چیزیں جو غیر ضروری اشیاء ہیں جو ملک میں درآمد ہوتی ہیں، ان کی جو ڈیوٹی کو مزید بڑھایا جائے، اس سے تقریباً 250 ارب روپے اضافی جو ہے آمدن جمع ہونے کا امکان ہے۔ تاہم اس میں مزید بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ آج جو میٹنگ ہو رہی ہے جو وزیراعظم کی لاہور میں، ان ساری چیزوں کو حتمی کیا جائے گا وہاں پہ۔ جی ٹھیک ہے، یعنی کہ آج کی میٹنگ میں باقاعدہ طور پر فیصلہ کیا جائے گا۔ عامر سیال تفصیل نگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔